सारी उम्र मुकेश के गमगीन गाने सुनते रहे, फिर भी इन्हें सीमा का मतलब नहीं मालूम हुआ। आज गीत के ये बोल दोहराने की ज़रूरत पेश आई है कि ना उम्र की सीमा हो। सीमा का मतलब है सरहद, वो लकीर जो दो ममालिक के सरजमीन के दरमियान खींचकर उन्हें एक दूसरे से अलग करती हो। लेकिन सीमा का मतलब उर्दू में जो है वो पेशानी, माथा, चेहरा, पूरा हुलिया इन सब में आता है। और अरबिक में इसका मतलब है थका हुआ, मुज़महिल और अलग अलग बहुत से मानी और मतलब निकलते हैं। लेकिन इस गाने में सीमा के मायने को जो बयान किया गया है वो गलत नहीं है, वो सही है। मशहूर तरीन गाना है, भारतीय गाना है, होठों को छू लो तुम। उसमें आगे जाके एक लाइन आती है, ना उम्र की सीमा हो। तो मैंने आपको बताया कि सरहद जो उम्र और रंगत, कौमियत, नस्ल के दरमियान जो एक सरहदी लकीर खींची जाती है, उस लकीर का तस्करा इस गाने में हुआ है। इलामती तौर पर इसका इस्तेमाल हुआ है और इस लफ्ज़ का इस्तेमाल इलामत के तौर पे भी होता है, सीमा। तो ये जो मैंने गीत का, भारतीय गीत का तस्करा किया, ये सदाबहार गीत है, हमेशा तरोताज़ा रहता है और इसको हर नस्ल ने सुना है और गाया है। और इस गाने का तस्करा आज जो निकला है, एक भारतीय तालिब इल्म की वजह से निकला है, जिसने सियासत के पर्चे में ये सवाल आने पर कि भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा है और उसकी लंबाई कितनी है। उस भारतीय तालिब इल्म ने, जिसका ताल्लुक़ राजस्थान के ज़िला धौलपुर से था और वो सियासियात का तालिब इल्म था, यानी पॉलिटिकल साइंस का, और सवाल हिंदी ज़बान में किया गया था। तालिब इल्म ने जवाब भी हिंदी में ही दिया। उसने लिखा कि पाक भारत सरहदों के बीच सीमा हैदर है, जिसकी लंबाई 5 फीट और 6 इंच है। और मज़ीद लिखा कि ये दोनों देशों के बीच, ये सीमा हैदर जो है दोनों देशों के बीच यानी पाक भारत के बीच लड़ाई और झगड़े की बुनियाद है, असल यही है। और इसकी वजह से इन दोनों ममालिक के दरमियान लड़ाई झगड़ा चल रहा है। शुक्र है कि उसने, तालिब इल्म ने सिर्फ लड़ाई झगड़े का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उसने घुमसान का रन नहीं लिखा। मगर जनाब, घुमसान का रन तो भारत में पड़ा हुआ है, यानी उसके जो अवाम हैं वो इस सीमा हैदर को लेकर, जिसे वो कभी अपनी भारतीय बेटी और बहू करार दे रहे थे, काफ़ी तूफ़ान उठा रखा और अब तक ये तूफ़ान चल ही रहा है। कभी इसकी रफ़्तार कम हो जाती है और कभी इसकी रफ़्तार तेज़ हो जाती है, कभी इसमें अहम शख्सियात शामिल हो जाती हैं और कभी इसमें चैनल्स शामिल हो जाते हैं, उनकी ख़बरों के सारे जो ज़राए हैं वो शामिल हो जाते हैं। और कोई कुछ करे या ना करे, सीमा हैदर सरहद पार कर चुकी हैं और वहाँ नाचने में मसरूफ़ हैं। पहले तो भारतीय अवाम इस सीमा हैदर को, जिसकी वजह से इस तालिब इल्म ने गलत जवाब लिखा, सेलिब्रेट करते रहे उसे बेटी बहू कह के, और उसके बाद एक तूफ़ान उठाया कि ये हमारी बेटी नहीं है, इसे यहाँ से वापस करो, इसे वापस पाकिस्तान भेजो। तब ये अंदाज़ा हुआ कि सीमा हैदर का जो मामला है वो सरहदी मामले से भी ज़्यादा अहम और नाजुक है, क्योंकि वो यहाँ से तो चली गई खुद अपने एक मेहनतकश शौहर को छोड़कर, लेकिन साथ साथ हीरे जवाहिर भी ले गई। और ये हीरे जवाहिर 4 औलाद थे उसके पहले शौहर के, जिसे वो अपने साथ लेकर सरहद भी पार कर गई। ना सिर्फ हिंदू मज़हब इख्तियार कर चुकी है, बल्कि उसके मुताबिक वो शादी भी कर चुकी है और नाचने गाने में और मीडिया पे अपनी तशहीर मज़ीद सेवा करने में मसरूफ़ है। करंट रिव्यू सीरीज़ के डॉक्टर शुजात अली अभी तक अपने चैनल पर इस प्रोग्राम को, सीमा हैदर के प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं और इसमें पाकिस्तान से उतने ज़्यादा नहीं, लेकिन भारत से बहुत ज़्यादा लोग इसमें शामिल होते हैं और अपनी राय देते हैं, कुछ माहिराना राय भी देते हैं। पाकिस्तान के इसमें एडवोकेट्स वगैरह भी शामिल हैं इस प्रोग्राम में।
انہوں نے باقاعدہ اس پروگرام کو چلایا ہوا ہے اور اس موضوع کی نزاکت کی اہمیت بہت ہے، اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ایک اب پرانا موضوع ہو چکا ہے۔ یہ وہ موضوع ہے جو ایک ملک کی حیثیت سے اور اس کی سرحدی پابندیوں اور بے شمار سماجی اور معاشرتی معاملات اور شرعی معاملات کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ عام لوگ تو اس بات کو رات گئی بات گئی کہہ کے بھول گئے، خاص طور پر پاکستان میں، لیکن طالب علم کا سوال اس جانب اشارہ کرتا ہے کہ معاملہ بہت اہم ہے، کیونکہ اس میں پسند کی شادی سے لے کر 4 بچوں کی اسمیگلنگ، شوہر کو دھوکہ، غیر قانونی سرحدی حدود کو پھلانگنا بھی شامل ہے، اور بھی مزید کئی نکات ہیں اس میں جس میں معاشرتی اثرات بھی شمار کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کی جو رپورٹ آئی ہے اس سے سوشل میڈیا پر ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے اور لوگ اس کا مزاحیہ انداز میں جواب دے رہے ہیں اور یہ نوٹ لے رہے ہیں۔ جو رپورٹ ہے اس کے مطابق سیاسیات کے پرچے میں سوال کیا گیا تھا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کون سی سیما ہے، یعنی کون سی سرحد ہے، بریکٹ میں انہوں نے سیما کے درمیان سرحد بھی لکھا ہے، اور اس سرحد کی لمبائی کتنی ہے۔ طالب علم نے سرحد کی لمبائی لکھنے کے بجائے محبت کی خاطر پاکستان سے بھارت جانے والی خاتون سیما حیدر کا قد لکھ دیا۔ یہ طالب علم نے اپنے جواب میں لکھا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک ہی سیما حیدر ہے جس کا قد 5 فٹ 6 انچ ہے، اور سیما حیدر کو لے کے دونوں ملک لڑ رہے ہیں، ان کے اندر لڑائی جاری ہے۔ سیاسیات کے طالب علم کی جانب سے سیما کی لمبائی اور نام لکھنے کے بجائے سیما حیدر کا قد لکھنے کے پیپر کی تصویر وائرل ہو گئی ہے، اور صارفین نے اس کا دلچسپ جواب دیا ہے اور اپنے طور پر وہ لطف لے رہے ہیں۔ یہ معاملہ اٹھا تھا جولائی میں۔ نیپال کے راستے سیما حیدر نامی ایک خاتون اپنے 4 بچوں سمیت بھارت پہنچی تھی، جہاں انہوں نے اتر پردیش کے نوجوان سچن کے ساتھ رہائش اختیار کر لی تھی، اور بعد میں یہ دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے ہندو رسومات کے مطابق شادی کر لی ہے اس نوجوان سے۔ سیما حیدر سندھ کی رہائشی تھی، ان کے شوہر غلام حیدر جاکھرانی سعودی عرب میں ملازمت کرتے تھے۔ اگرچہ سیما حیدر بھارت میں غیر قانونی طور پر داخل ہوئی ہیں اور ان کے خلاف تحقیقات جاری ہیں، اور وہاں کی حکومت کو ان پر پاکستانی جاسوسہ ہونے کا بھی شبہ ہے، لیکن سیما حیدر نے وہاں شہریت کے لیے درخواست دینے کی اپیل دائر کر رکھی ہے۔ خود سے کم عمر اور سانولی رنگت کے لڑکے سے محبت کرنے پر جہاں عوام حیران رہ گئے، وہیں بھارتی خواتین نے بھی حیرانگی کا اظہار کیا، اور 4 بچوں کے جنم لینے، ان کی پرورش ہونے اور ان کے بڑے ہو جانے تک ان خاتون کو محبت کی تلاش تھی، اور یہ اپنے محنت کش شوہر کو چھوڑ کر جو دور دیش میں 7 سمندر پار محنت کر رہا ہے، سرحد کی تمام حدود و قیود کو پار کر کے بھارت پہنچ گئی۔ انہوں نے جا کے وہاں یہ گل کھلایا اور رنگ رلیاں منا رہی ہیں، لیکن یہ جو سارے معاملات ہوئے اور عام طور پر ٹی وی کے ذریعے جو کچھ اسے پھیلایا گیا، خاص طور پر انڈیا کے چینل نے اس پہ بہت طوفان اٹھایا، بہت شور ہنگامہ، ایسا لگ رہا تھا بہت زیادہ اہم مسئلہ بن گیا اس وقت، جبکہ بہت سی باتیں واضح نہیں تھی۔ یہ تو وقت گزرتا گیا، باتیں کھلتی گئیں، اور اتنی شہرت ہوئی اس 3rd گریڈ کے معاملے کی کہ سیما حیدر کو ایک سستی سی فلم کرنے کی بھی آفر ہوئی، جسے اس نے بعد ازاں منع کر دیا، اور اس کے علاوہ اس پہ ایک گانا بھی لکھا گیا کہ انڈیا میں ہی لکھا گیا، لپو سا سچن جھینگر سا لڑکا۔ فلم جو تھی اس کا نام بھی رکھ لیا گیا تھا کراچی ٹو نوئنڈا، اور اس طرح اس معاملے کی بال کی خوب کھال نکالی گئی، حاصل کچھ نہیں ہوا۔ لیکن یہاں بہت سارے قانونی، جیسے میں نے پہلے کہا، یہاں بہت سارے قانونی نکات ہیں، شرعی نکات ہیں، سماجی معاملات ہیں، اور اس طرح کے مسائل پر سنجیدگی سے غور کر کے اس کا کوئی حل نکال لینا چاہیے۔ وہ شخص جو 4 بچوں کی واپسی کا مطالبہ کر رہا ہے وہ ابھی تک اپنے مطالبے پر ڈٹا ہوا ہے، اور اسے ہونا بھی چاہیے، اسے اپنے بچے واپس چاہیے۔ اور یہ جو اب سامنے آیا ہے کہ طالب علم اس پر جواب دینے لگے ہیں، بجائے کہ سرحدوں کی سیما پہ توجہ دیں، وہ اس سیما سچن والے معاملے کو سامنے رکھ رہے ہیں، اور نہ جانے
کون کون سی مثالیں دی جاتی رہیں۔ میں ہوں فرزانہ روی اسلم، اور آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اگر نہیں کیا ہے تو، تاکہ میرا آپ کا ایک تعلق بندھا رہے۔